बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है डॉक्टर मज़हर वारिस। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप तमाम लोगों के लिए बरकतें आसानी अता फरमाए। तो आज हम शुरू करेंगे एक नया एपिसोड जिसमें हम आपके सवालों के जवाब देंगे। अक्सर जो मेरे यूट्यूब से व्यूवर्स हैं, सब्सक्राइबर हैं, वो सवाल करते हैं, लेकिन उनके सवालों को एड्रेस करना बिल्कुल मुमकिन नहीं होता, क्योंकि बहुत सारे सवाल होते हैं। इसके हल के लिए एक मंथली वीकली जो एपिसोड है आपके सवालों के जवाब, उसको आप शुरू कर रहे हैं। इसमें आपके जो सवालों के जवाब दिए जाएंगे, उसमें आपने एक चीज़ जहन में रखनी है, आपका नाम, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपका वक्त पैदाइश और आप जिस जगह पैदा हुए हैं, ये चीज़ें ज़रूरी हैं। और उसके साथ आपका सवाल क्या है वो सवाल बताएंगे। और जिनकी ये चीज़ें कंप्लीट नहीं होंगी उनको आंसर नहीं किया जाएगा इस हवाले से। और ये आप जो आंसर आपको मिलेंगे, ये आप फ्राइडे की नाइट से लेके, यानी फ्राइडे की रात से सुबह जो सैटरडे है उस वक्त तक आप अपने क्वेश्चन कर सकते हैं। व्हाट्सअप कर दीजिएगा, उसमें से जो कंप्लीट होंगे इंशाल्लाह कोशिश करेंगे मैक्सिमम को जवाब दिया जाए। पिछले हफ्ते में जो चीज़ें मेरे सामने आई हैं और जो सवालों के जवाब हैं, वो उस हवाले से मैं आज शुरू करता हूँ। सबसे पहले एक खातून है, शमसा कवल, फीमेल हैं। इन्होंने अपना एक सवाल किया था कि इनकी मैरिज के हवाले से कि इनकी मैरिज कब होगी। इन्होंने अपनी जगह का नहीं बताया, लेकिन इनका जो सवाल का अब जवाब है उसको एनालिसिस करते हैं। इनकी तारीख पैदाइश है 31 अक्टूबर। इन्होंने अपनी तारीख पैदाइश उस हवाले से मेंशन नहीं की, लेकिन मैं हरारी के ऊपर इसका जवाब दे रहा हूँ। तो इनकी जो शादी का नज़र आ रहा है, वो शादी इनकी 2021 में होती हुई नज़र आ रही है। और शादी के हवाले से इनको सोच कर समझ कर बहुत एहतियात से डिसीजन लेना है। और दूसरा हमें सवाल किया था नगीना शरीफ ने। इन्होंने सवाल किया था कि मुस्तकबिल के बारे में बताएं और मुस्तकबिल कैसा होगा। CSS की तैयारी कर रही है। तो इनका जो डेट ऑफ बर्थ है 14 अगस्त 1992। इनका अगर हॉरोस्कोप देखें तो इनके हॉरोस्कोप के अंदर अच्छी प्लानिटरी कंडीशन है। इनका मुस्तकबिल अच्छा रहेगा, तरक्की भी करेंगी। जिस फील्ड में ये जाना चाहती हैं उसमें इंशाल्लाह ये कामयाब होती नज़र आ रही हैं। फिर एक और सवाल है, ये ख़याम साहब ने किया है और इन्होंने कहा मेरे हालात ठीक नहीं हो रहे, कब तक होंगे और कौन सा पत्थर पहनना बेहतर रहेगा। तो ख़याम साहब आपके लिए 2020 इंशाल्लाह बहुत अच्छा साल साबित होगा। यहाँ से आपका टर्निंग पॉइंट शुरू हो जाएगा, हालात बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। और अगर आप पत्थर पहनना चाहें तो वो नीलम पहन सकते हैं। ख़याम साहब की डेट ऑफ बर्थ थी 26/10/1992। अच्छा, एक साहिबा बीबी हैं, उनका नाम है राबिया। इनकी तारीख पैदाइश है 12/5/1992। इन्होंने पूछा मुस्तकबिल कैसा होगा। इनके मुस्तकबिल के हवाले से अगर हम देखें तो बहुत अच्छा नज़र आता है। जायचे में इनके जो स्टार्स की पोजीशन बहुत अच्छी है। ज़िंदगी में अच्छा मकाम मिलेगा, अच्छा स्टेटस हासिल कर सकेंगी। इनका जायचा बहुत ही पॉजिटिव और अच्छा जायचा है, ताकतवर जायचा है। जिस भी फील्ड में जाएंगे इंशाल्लाह ये नाम, इज्जत, पैसा कमाएंगी। एक और दोस्त हैं, उन्होंने सवाल किया कि सैयद रेहान अब्बास रिजवी, ये इनका नाम है। 12/1/1976 सुबह 6 बजे इनकी पैदाइश है। इन्होंने कहा कि प्रमोशन कब होगी। प्रमोशन से हवाले से इनकी प्रमोशन को अगर हम देखें तो इनकी प्रमोशन का जो टाइम है दिसंबर 2019 से मई 2020, इस टाइम पीरियड में इनकी प्रमोशन के हवाले से चीज़ें नज़र आ रही हैं।
لیکن ان کو صدقہ کرنا چاہیے ہفتے والے دن کالی چیزوں کا، کیونکہ بہت ساری رکاوٹیں نظر آ رہی ہیں. اگر پروموشن تک پہنچ جاتے ہیں پھر وہ وہاں سے کوئی پرابلم، کوئی اس طرح کی چیز ہو سکتی ہے. اس چیز کو کریں گے اور انشاءاللہ ان کی پروموشن بھی ہو سکے گی. ایک صاحبہ ہے جن کا نام ہے عروہ. ان کی تاریخ پیدائش ہے 9/5/1999 اور وقت پیدائش صبح 6 سے 6:30 کے درمیان میں ہے، PM گجرانوالا. ان کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو انہوں نے لکھا ہے کہ شادی کب ہوگی، لو ہوگی، ارینج ہوگی. تو اس حوالے سے اگر میں جو ذائچہ ان کا میرے سامنے ہے، ان کی شادی 2020 سے 22 کے درمیان میں نظر آتی ہے. دوسری چیز، ان کی شادی ارینج میرج نظر آتی ہے، اور اس حوالے سے یہ اپنی شادی کے جو بھی معاملات ہیں، فیصلے ہیں، ان کو سوچ سمجھ کر طے کریں. ایک خاتون ہیں، انہوں نے فیمیل، جن کا نام ماریا ہے، اور ان کا سوال ہے کہ میرے لیے میڈیکل فیلڈ کیسی رہے گی. تاریخ پیدائش ان کی 6/4/2002 ہے. تو ان کے لیے میڈیکل فیلڈ ٹھیک نظر آتی ہے، بہتر ہے، لیکن بہت زیادہ اس کے اندر کامیابی نہیں نظر آتی. اگر آپ شعبہ فنانس، کنسلٹنٹ، اکاؤنٹنگ، ای کامرس اس سائٹ پر جائیں تو اس میں بہت زیادہ کامیابی کے چانسز نظر آتے ہیں. ایک اور فیمیل ہیں، ان کا یہ زولوجسٹ ہے، نام نہیں لکھا. 31/8/1998 انہوں نے کہا شادی کب ہوگی، ارینج ہوگی، لو ہوگی، کامیاب ہوگی، نہیں ہوگی. یہ بہت ساری چیزیں انہوں نے لکھی ہیں. تو اگر ان کا دیکھیں تو ان کی شادی کے حوالے سے جو مجھے ٹائم پیریڈ نظر آتا ہے 2020، یہاں سے ان کا ٹائم پیریڈ نظر آتا ہے. 2020 ان کے لیے بہت اچھا سال ہوگا، اہم کامیابی حاصل کریں گی. اور شادی ان کی انہوں نے لکھی ہے کہ اپنوں میں ہوگی یا غیروں میں ہوگی. شادی آؤٹ آف فیملی نظر آتی ہے، اور ان کو شادی کے حوالے سے سوچ سمجھ کر ڈیسیجن لینا چاہیے. ان کی میرج کے اندر کچھ مسائل کی نشاندہی ہو رہی ہے، تو اس حوالے سے اس چیز کو یہ فوکس کریں. ایک اور صاحبہ ہیں، انہوں نے ان کی شادی ہوئی ہے اور یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ اولاد نہیں ہو رہی. ان کے ہسبینڈ اور ان کے بالکل میڈیکل رپورٹس بھی ٹھیک ہیں. تو ان کے اب نام نہیں انہوں نے بتایا. 30/12/1998 ان کی تاریخ پیدائش ہے. 5/6/1992 یہ ان کے ہسبینڈ کی ہے. تو ان کے ذائچے میں اولاد کے جو چانسز ہیں وہ بالکل موجود ہیں، انشاءاللہ اولاد ہوگی، لیکن ان کے اس میں کچھ ڈیلے نظر آتا ہے، اور اولاد ان کی 2020 میں ہونے کے زیادہ امکانات نظر آتے ہیں. اس حوالے سے ان کے ذائچے کے اندر اولاد کے بالکل علامات موجود ہیں. تو یہ ہفتے والے دن کسی بھی کالی چیز کا صدقہ کریں. 80 گرام اس کا وزن ہونا چاہیے. دوپہر 1:30 سے 2:30 کے درمیان میں یہ صدقہ کریں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اولاد کی خوشخبری سننے کو ملے گی. اور ایک اللہ تعالیٰ کا نام ہے یا وارثو، 505 مرتبہ اس کو پڑھیں. انشاءاللہ اللہ رب کریم آپ کی امید پوری کرے گا. اس کے بعد ایک اور فیمیل ہیں، انہوں نے سوال کیا ہے، نام ان کا عروسہ ہے. 17/7/1992 یہ ان کی تاریخ پیدائش ہے. انہوں نے کہا کہ شادی کب ہوگی. اس حوالے سے ان کی جو شادی کا ٹائم پیریڈ نظر آتا ہے وہ دسمبر 2020 سے 2021 اس کے درمیان میں ان کی شادی نظر آتی ہے. اور ان کی شادی ٹھیک ہے، لیکن ان کی شادی میں بہت سارے رکاوٹیں نظر آتی ہیں. یہ بھی ہفتے والے دن کسی بھی کالی چیز کا، کالی دال، کالی ماش، اس طرح کی جو چیزیں ہیں اس کا صدقہ کر سکتے ہیں، جس کا وزن 800 یا 80 گرام ہو، اور دوپہر 1:30 سے 2:30 کے درمیان میں یہ صدقہ کریں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان کے جو معاملات ہیں وہ بہتر ہو سکیں گے. انشاءاللہ کوشش کریں گے اسی طرح یہ جو ایپیسوڈ ہیں یہ کنٹینیو ہوں، اور جو لوگ پے نہیں کر سکتے انشاءاللہ ان کے لیے اب اس چیز کو شروع کر دیا گیا ہے.
لیکن یہ ہفتے میں ایک مرتبہ، اور آپ جب جمعے کی رات سے لے کے صبح تک میسیج کر سکتے ہیں. ان میں سے جو کمپلیٹ ہوں گے ڈیٹا، اس کو دیکھنے کے بعد انشاءاللہ آپ کے جواب دیے جائیں گے. امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اپنا خیال رکھیے.